अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के हालात पे बातचीत चलेगी। एक साहब हैं हमारे पाकिस्तान से, उनसे पूछेंगे वो क्या कहना चाहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम अस्सलाम सर। सब सर कैसे हैं? खैरियत से जी? जी, मैं तो खैरियत से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मगर पाकिस्तान के हालात कोई ठीक नज़र नहीं आ रहे। जो भी सर हालात दिन दिन दिगरगो होते जा रहे हैं। हुँ, हालात बहुत ही माइस्टीरियस और डेंजरस डायरेक्शन जा रहे हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर करे। मैं अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है दस्तूर पाकिस्तान में दस्तूर साजी की तारीख से शुरू करना चाहता हूँ कि ये मुल्क पाकिस्तान 73 तक सरजमीन बेआइन पाकिस्तान रहा। हुँ, सन 1973 में जनाब जुल्फकार अली भुट्टो मरहूम ने एक मुतफिका कौम को आइन दिया जिसमें तमाम सियासी जमातें मुतफिक थी, और इस दस्तूर के जो खास खतो खाल थे ये थे कि इसमें एक आर्टिकल 6 रखा गया हुँ, जिसका फंक्शन ये है कि तनसीह आइन संगीन गद्दारी और इसकी सजा मौत। हुँ, इसके अलावा सेनेट एक मुस्तकिल अदारा करार दिया गया और इसका कभी भी खत्म नहीं किया जा सकता था। हुँ, लेकिन जुल्फकार भुट्टो साहब ने जब ये आइन डिलीवर किया तो पहली नशरी तकरीर में कहा कि मैंने माशाल्लाह हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दिया है। हुँ, आने वाले हालात ने तारीख ने बताया कि आज से 50 साल पहले जुल्फकार भुट्टो को मार्शल्लाह ने हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दिया, और मार्शल्लाह आज भी पूरे करो फर्क के साथ रवा दवा है। हुँ, और 5 जुलाई 1977 जब जियाउल हक ने मार्शल्लाह इम्पोज किया तो ये इसी आर्टिकल 6 के खदशे के तहत उसकी नशरी तकरीर निकाल के पढ़ ले। उसने लिखा कि आइन को अलबत्ता नहीं छेड़ा गया लेकिन इसके कुछ हिस्सों पर अमल दरामद रोक लिया गया है। हुँ, उसके ये तकरीर के ये अपना अल्फाज है जी। जी, ठीक है साहब। अब जो जिस नहज पर पाकिस्तान पहुंच चुका है, मैं अपना साकरे वतन के सिपा सलाह जनाब बाजवा साहब से हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ वो मेहरबानी करके अपने टाइम पर बाइज्जत अपनी यानी आगे कोई एक्सटेंशन कोई आगे का चक्कर ना चलाए। ये इसमें पाकिस्तान का भला है, इसमें पाकिस्तान की खैरियत है। और दूसरा ये कि ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत बैठी हुई है ये इमरान खान को गिरफ्तार करने का कभी सोचे भी ना। अगर इमरान खान को खुदा न खासा गिरफ्तार किया जाता है तो आज एटमी जंग हो जाएगी, आलमी एटमी जंग हो जाएगी, सब कुछ खत्म हो जाएगा। हुँ, ना फौज रहेगी ना जीएचक्यू रहेगा, सब कुछ भस्म हो जाएगा। इमरान खान कोई एक आम आदमी नहीं है, वो अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ बरगजीदा अल्लाह का बंदा है हुँ, जो कि दुनियावी गर्जो गायद से मुबर्रा है और सिर्फ और मुल्क और कौम की खिदमत करना चाहता है। वो अगर तयशात चाहता होता तो उसके लिए इतने मौके थे जो उसने तर्क कर दिए, जिसको कहते हैं तर्क, इसको तज़किया नफ्स कहते हैं जो इमरान खान ने किया है। हुँ, और दूसरा ये कल एक मुझे इल्म हुआ कि एक FIR 780 इमरान खान के नाम दर्ज की। वो क्या है 780? उसने कहा जी हम इनको कहते हैं ये ना करे, ये नहीं, हम मारे और रोने भी ना दे, जबकि सानिया माल्टाउन के नामजद मुल्जमान उनके राना सनाउल्लाह भी शामिल है। वो हुकूमत में बैठे हुए हैं, एक दिन भी गिरफ्तार नहीं हुए। हुँ, ये कहाँ का कानून है? किस दुनिया में रह रहे हैं, किस धरती पर रह रहे हैं? मैं नहीं समझता कि अल्लाह पाक या निजाम कुदरत इस तरह के मामलात को बर्दाश्त कर सकेगा। ये कभी हो ही नहीं सकता जितना ये जुल्म हो रहा है और जितना ये मतलब है कि यानी कि आउट ऑफ क्वेश्चन ये सारी बातें चल रही है। हुँ। सर ये बताइए कि इमरान खान को गिरफ्तार करना, जिस तरह कल इन्होंने एक तरीका देखा आपने कि लाइटें बुझा दी गई, पुलिस आ गई, ये समझते कि इतना आसान है, जैसे वो समझ रहे कि शहबाज गिल नहीं समझ रहे उसको भी कि उसको भी गिरफ्तार कर लेंगे तो वो पूछने लगे। देखो ना, ये इनकी मतलब आप
دیکھیں کہ جو یہ پنجاب میں انتخابات ہوئے، کراچی میں انتخابات ہوئے، یہ ٹیسٹ کیسز ہیں ان کے لیے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان، میں آپ کو بتا دیا، عمران خان اللہ کی طرف سے بھیجا گیا برگزیدہ بندہ ہے، اور ان کی یہ اسیسمنٹ غلط ہے۔ قوم بیدار ہو چکی ہے، قوم میں شعور آ چکا ہے، قوم کو اب بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا، بالکل نہیں بنایا جا سکتا۔ رات آپ کو کتنے بجے پتا چلا؟ کیونکہ آپ کا کل دوپہر کو مجھے آپ نے بھی اطلاع دی، میرے پاس بھی خبر تھی، تو ہم نے آپس میں بات کی تھی کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے پروگرام بنایا جا رہا ہے، تو اس وقت آپ نے کیا، جی اس وقت کے بعد آپ بے چین ہو گئے، اور وہاں جو آپ کے آس پاس لوگ تھے وہ بھی پریشان تھے؟ سر لوگ پریشان نہیں، اس طرح بھی کیفیت تھی، لوگ تو تیار ہو گئے تھے کہ جی یہ دیکھ جنگ لگ گئی ہے، ہم نے مطلب لوگوں نے اپنا سر پر کفن باندھ لیے تھے لوگوں نے۔ تو یہ اور جو ایف آئی آر موٹی سی جو کاٹی گئی عمران کے خلاف 780، وہ اس کی کاپی آپ کو میں نے بھیجی، اس کا مطلب دیکھے کہ یہ جی وہ مجسٹریٹ نے کہا جی وہ للکارا، جو کیا یعنی اس کا مطلب ہے ان کے پاس عمران خان کے خلاف کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے، جبکہ ان کی سیاہ کاریاں، ان کے گھنونے کارنامے اور ریکارڈ ہے، کسی کو کچھ بھی نہیں کہا گیا۔ عمران خان کا کیا قصور ہے؟ وہ ایا کا نعبد و ایا کا نستعین کہتا ہے، اللہ الحق کہتا ہے، اور سادگی کی نشانی شلوار قمیض پہنتا ہے، یہ اس کا قصور ہے جو عمران اتنا بڑا مطلب ان کی نظر میں مجرم قرار آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہ دوبارہ کوشش کریں گے تو لوگ کیا رد عمل آئے گا؟ خانہ جنگی شروع ہو جائے گی سری لنکا والے حالاتوں میں؟ رد عمل یہ آئے گا کہ جب جس طرح مشرقی پاکستان علیحدہ ہو گیا تھا، ایک اکثریت کو اقلیت کے ذریعے پریس کرنے کی کوشش کی گئی تھی، آج بنگلہ دیش خوش و خرم زندگی بسر کر رہا ہے، تو اس طرح لوگ تو سمجھے گے کہ یعنی کس قسم کا ہمارا عذاب ابلیس ہے ہمارے پر، اس سے نجات حاصل کرو۔ آپ نے کل جو آپ اے آر وائی باندھ ہے ٹی وی پہ تقریر نہیں عمران خان کی، تو کس طرح لوگ سن رہے ہیں پاکستان میں تقریر عمران خان کی؟ میں کہتا ہوں یہ دیکھو، کبھی ایسا ہو سکتا ہے کسی کو سانس بھی نہ لینے دیا جائے، کسی کو بات بھی نہ کرنے دی جائے۔ اگر تو عمران پاکستان کے ملک کے خلاف بات کرتا ہے تو پھر تو کہہ سکتے ہیں جی وہ ایجنٹ ہے، بھارتی ایجنٹ ہے، وہ قاتل ہے، وہ خدا نخواستہ وہ جرائم پیشہ ہے، یا اس کو پیسے کی طلب ہے، پھر تو کہہ سکتے ہیں۔ وہ تو مبرہ ان چیزوں سے، وہ تو ایا کا نعبد و ایا کا نستعین، اللہ الحق کہتا ہے۔ اچھا، آپ نے کس طرح وقت گزارا جب پتا چلا کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے وہاں پہ کاروائی شروع ہونے والی؟ تو پھر آپ لوگ کیا اس وقت کر رہے تھے؟ سر میرا بی پی اتنا شوٹ ہو گیا تھا، میرا بریک پھٹنے کو ہو گیا تھا، اور میرا دل چاہتا کہ یا اللہ کچھ کر دوں۔ مطلب لوگ اتنی محبت کرتے ہیں عمران خان کے ساتھ کہ وہ بچے لے کے سڑکوں پہ نکل آئے، چھوٹے چھوٹے بچے، فیملیاں آ گئی، سب آ گئے، تو یہ گورنمنٹ کیوں؟ اب یہ جو امپورٹنٹ گورنمنٹ بیٹھی ہے، یہ تو آپ دیکھو نا، یہ تو ہر وقت انہوں نے تسبیح پڑھی ہوئی ہے کہ باجوہ صاحب ہمیں بچا لو، ہم آپ کے ساتھ، آپ ہمارے ساتھ۔ اب یہ مثال اس طرح ہے کہ دو شخص آپس میں کشتی کر رہے تھے، ایک نیچے تھا، ایک اوپر لتاڑ رہا تھا، جو نیچے والا تھا وہ خاموشی سے لیٹا ہوا تھا، جو اوپر والا تھا وہ چیخ رہا تھا، رو رہا تھا۔ لوگوں نے کہا یار آپ، وہ نیچے ہے، وہ خاموشی سے لیٹا ہوا ہے، اور آپ اوپر چڑھے ہوئے ہیں پھر بھی رو رہے ہیں۔ کہتا نہیں، میری طاقت ختم ہو گئی ہے، اب یہ اوپر آ کے مجھے بہت مارے گا، اس لیے میں رو رہا ہوں۔ نہیں تو یہ عمران خان بالکل یہی حالات بنے ہوئے ہیں کہ ان کے پاس سیاسی پتے ختم ہو چکے ہیں، اب یہ اس طرح کے کاموں میں آ گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے جی، وہ اب یہ رو رہے ہیں کہ جی عمران خان اگر اوپر آ گیا تو ہمیں بہت مارے گا، یہ شور بچا رہے ہیں اس چیز کا۔ چلے بہت شکریہ سر آپ۔ اور عمران نے اللہ کے فضل سے اوپر آنا ہی آنا ہے، اللہ کے فضل سے آنا ہے اس نے جی، بہت شکریہ، بہت اور شکریہ۔ جس طرح یہ اللہ کے اس طرح کے برگزیدہ ہستیاں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت خود ہی کرتے ہیں۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ تھینک یو۔ نہیں، یہ اپنے خیالات کا بتا رہے تھے
کس طرح بے چین تھے جب پتہ چلا کہ عمران خان کی گرفتاری کے لیے گورنمنٹ جو موجودہ ہے وہ کوشش کر رہی ہے، لیکن میرا خیال اتنا آسان نہیں ہے عمران خان کو گرفتار کرنا. یہ سمجھتے گرفتار کرنے کے بعد قوم آرام سے بیٹھ جائے گی. کافی مشکل کام ہے. سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.